جنگ میں ہر ایک ناصر و یاور کا لڑنا اور ہے، قاسم اور باس اور افر کا لڑنا اور ہے، دست شاہ دین پر اصغر کا لڑنا اور ہے، لشکر کفار سے سرور کا لڑنا اور ہے۔ ہو کہ ایک خاتون قصر کفر کو یہ ٹھا گئی، یہ بندے ہاتھوں سے غازی کا عالم لہرا ہے۔ غازی کا علم لہرا گئی، بن کے خوف مرگ، بن کے خوف مرگ جاری تھا، بندے ہاتھوں کا خوف، توجہ، بن کے خوف مرگ جاری تھا، بندے ہاتھوں کا خوف، خوف لشکر پر بھی بھاری تھا، بندے ہاتھوں کا خوف، کیا بتاؤں کتنا کاری تھا، بندے ہاتھوں کا خوف، نسل صوفیانی پہ تاری تھا، بندے ہاتھوں پیغام تک پہنچا دیا، صبر کو معراج دے کر بام تک پہنچا دیا، اور مصرع سنیے گا، کربلا کو دے کے وہ سچ شام تک پہنچا دیا، کربلا کو دے کے وہ سچ شام تک پہنچا دیا، کربلا شام آ گئی، خوف کا کیا منظر ہے، بیت سنیے گا، کربلا کو دے کے وہ سچ شام تک پہنچا دیا، خوف ایسا تھا کہ خود الٹا بیا شباب شیر دونوں کا مظاہرہ ہوا، ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھیں اور آپ کی توفیقات میں مولا مزید اضافہ کریں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے، اور آپ کا کلام سن کے میں بہت زیادہ خوش ہوا ہوں، مولا آپ کو خوش رکھے۔ اور اب یہ جاہ و جلال کا تصور، یہ فضا نورانی اور ولایت کا جوش و ولولہ اب اپنے کمال پہ اور جانے والا ہے، اور میں انہی چند حرفوں کے ساتھ ملتمس کلام ہوں، جناب عارف امام سے کہ تشریف لائیں، بارگاہ امامت میں حدیث عقیدت پیش کریں، پر محمد اور محمد صلی اللہ ایک زوردار سلوات نور بھائی کے شان کے لیے۔
ان کی اللہ ان کو اور توفیق دے بندوں کی غیر کے دماغ روشن کرے زوردار سلوات اللہم صل علی ایک بار اور دودھ پڑھ لیجئے تو میں مسدس کی آغاز کرتا ہوں بہت پرانا اسی زمانے کا مسدس تمہیں دیکھ کے یار میں اتفاق سے کالا لگتا وہ رخش قلم ہو پھر سے رواں یا علی مدن رخش قلم ہو پھر سے رواں یا علی مدن روشن ہو سب زمان و مکان یا علی مدار چھڑ جائے معصیت کا دھواں یا علی مدار چشم کرم امام زمان یا علی مدار چشم کرم امام زمان یا علی مدار مولا کی بارگاہ سے مولا کی بارگاہ سے اس نے سخن ملے
رحمت الدعاء ایسا لکھوں ایسا لکھوں کلام بولوان مرتضی کبر کہے کہ یہ ہے سر ایسا لکھوں کلام بولوان مرتضی کبر کہے کہ یہ ہے سر کبر کہے کہ یہ ہے سنا خان مقدور بلند کر کے کریم کربلا کی بارگاہ میں نعرہ عقیدہ ہے میرا کاغذ قلم اٹھاتا ہوں لے کر علی کا نام کاغذ قلم اٹھاتا ہوں اور حسن بیان پڑھاتا ہوں لے کر علی کا نام حسن بیان پڑھاتا ہوں لے کر علی کا نام حمد خدا سناتا ہوں لے کر بشارت ذرا پہلے ہو جائے ایک خاص کیفیت کے شعر ہے میں چاہ رہا ہوں کہ وہی کیفیت آپ کی ہو جائے جو جس کیفیت میں نے یہ شعر لکھے مولا سلام کرتا ہوں کہ ان کے آنے کی بشارت ذرا پہلے ہو جائے چاہتا ہوں کہ قیامت ذرا پہلے ہو جائے بشارت ذرا پہلے ہو
شافع حشر کے بچوں کی غلامی کے طفیل شیر دیکھ بول مولا یوں کرنے تو رکھا شافع حشر کے بچوں کی غلامی کے طفیل کیا جب میری شفاعت جناب ہے نہیں لکھتا لیکن کہاں خاص خاص جگہوں پر میں لکھتا ہوں جہاں میں بہت زیادہ چاہے تاخیر سے ایک دعا آپ کے لیے مانگ رہا ہوں چاہے تاخیر سے لشکر میں ہو شامل آرو چاہے تاخیر سے لشکر میں ہو شامل آرو ہم اگر اس کی شہادت جناب ہے چاہے تاخیر سے لشکر میں ہو شامل آج ہاں مگر اس کی شہادت ذرا مستے الستے بادہ خمخانہ حسین مستے الستے بادہ خمخانہ حسین کشتوں سے یہ فقیر ہے دیوانہ اور اس دل میں اس دل میں حرص جاہو حشم کا سوال کیا اس دل میں حرص جاہو حشم کا سوال کیا یہ کب کا بن چکا ہے آزاد اس دل میں حرص جاہو حشم کا سوال کیا یہ کب کا بن چکا ہے آزاد خان ہے آخر میں میں ایک منقبت والا ہے جو کہ محمد حاضر کے حوالے سے میں نظر کرتا ہوں بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد کل کی طرح یہ وہی پڑھا ہوں اس سے پہلے میں چار حصے وہ بھی تازہ ہیں وہ اس کا بھی حکم ہے نظر کیا تھا درود پڑھی شیخ اللہم صلی اللہ محمد چاہوں گا چاروں مصروں کے اوپر ہیں بہت سادہ سے لیکن ذرا سی توجہ آپ کی اگر شامل حال رہی تھی تو پیش کر سکوں گا طوفان عقل درپا آزار تھا مگر طوفان عقل درپا آزار تھا مگر خود کو بچا لیا ہے عقیدے سے باندھ کر طوفان عقل درپا آزار تھا مگر طوفان عقل درپا آزار تھا مگر خود کو بچا لیا ہے عقیدے سے باندھ کر اور سینے میں جواب کی حسرت دھڑکتی ہے سینے میں جواب کی حسرت دھڑکتی ہے دل کو بہا دیا ہے علی جے جواب کا سینے میں اب جواب کی حسرت دھڑکتی ہے دل کو بہا دیا ہے علی جے زمانہ بلند تر صلوات
کل رات ہمارے ہاں ہیوسٹن میں غدیر میں تھا اس میں ترا تھی چودمی کا چاند ان کو دیکھ کر شرمائے گا اسی زمین میں شیر اٹا ہے بالکل کہ مصرعے مضمون غیبت آسمان سے آئے گا مصرعے مضمون غیبت آسمان سے آئے گا ایک فرشتہ غیب سے آ کر مجھے لکھ رہا ہے تنگی داما اس گلی میں ہے گناہ شکوے تنگی داما شکوے تنگی داما اس گلی میں ہے گناہ اس سے بڑھ کر ہی ملے گا جس قدر پھیلا ایک دن کعبے پہ سکے کا علم لہرائے گا اور آئینہ خانہ نہیں ہے عید نظارہ کی شرح آئینہ خانہ نہیں ہے عید نظارہ کی شرح آئینہ خانہ نہیں ہے عید نظارہ کی شرح جو اسے دیکھے گا وہ خود آئینہ اور اس شکست زخم کو شیر بند کرو ماتموں کو چھوڑ کے اس شکست زخم کو اتنا بھی کم خوشبو نہ جائے اس شکست زخم کو اتنا بھی کم خوشبو نہ جائے یہ وہ غنچہ ہے جو میری قبر میں کھل جائے دستار قائم محور افلاک ہے ترے دستار قائم محور افلاک ہے
آئے گا اور کس لیے کرتے ہو یارو کفوے زہرا کا سوال کس لیے کرتے ہو یارو کفوے زہرا کا سوال دیکھ لینا رات کس کے گھر سے تارا ہے سبحان الله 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 سبحان الله